اندر کوئی قائد اور مقتدا، کوئی پیشوا، کوئی رہنما حضرت رسول اللہ کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اسی طرح میرے رب نے اس بات کو بھی سمجھا دیا، فَإِنَّ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ دنیا کے اندر کوئی مقتدی صحابہ کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ حضرات گرامی قدر، صحابہ کرام کو یہ اعزاز حاصل ہوا، اللہ کے نبی نے خود سمر کا اعلان فرما دیا، خیر الناس کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں اور پھر وہ لوگ بہترین ہیں جنہوں نے میرے صحابہ کی زیارت کی ہے، اور پھر وہ لوگ بہترین ہیں جنہوں نے تابعین اعظم کی زیارت کی ہے۔ حضرات گرامی قدر، مجھ سے بیشتر علماء دیوبند، علماء بریلی اور علماء اہل حدیث اپنے اپنے اکابرین کا ذکر کرتے رہے۔ حضرات گرامی قدر، آپ مجھے یہ بات بتلائیے، گجرانوالا کے رہنے والوں مجھے یہ بات بتلاؤ، کیا تم دیوبندی ہو؟ تم مولانا سرفراز صفدر کی توہین کو گوارا کر سکتے ہو؟ گجرانوالا کے رہنے والے اہل حدیث مجھے یہ بات بتلاؤ، کیا تم حافظ محمد گوندلوی رحمت اللہ علیہ اور مولانا اسماعیل سلفی کی توہین کو گوارا کر سکتے ہو؟ حضرات گرامی قدر، میں بریلوی دوستوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تم مولانا نورانی اور مولانا عبدالستار میادی کی توہین کو گوارا کر سکتے ہو؟ وہ لوگ جو اپنے موجودہ اکابرین کی توہین کو گوارا نہیں کر سکتے، وہ صدیق کی بھی توہین کو گوارا نہیں کر سکتے، فاروق کی توہین کو بھی گوارا نہیں کر سکتے، سنارین کی توہین کو بھی گوارا نہیں کر سکتے، علی المتدا کی توہین کو بھی گوارا نہیں کر سکتے۔ اور جب تک ہم زندہ ہیں عظمت صحابہ کے ڈنکے بجاتے رہیں گے اور حرمت صحابہ کے نعرے لگاتے رہیں گے۔ حضرات گرامی قدر، ہر بات اب انسان کو اپنے سسرال سے پیار ہوتا ہے، جس نے مجھ کو بیٹی دی ہے میں اس کی عزت ضرور کروں گا، اور حضرات گرامی قدر، ہر شخص کو اپنے داماد سے بھی پیار ہوتا ہے کہ جس کی عقد میں اپنی بیٹی دی ہے میں اس کا احترام ضرور کروں گا۔ اگر آپ لوگ اپنے سسر کا احترام کرتے ہیں، اپنے داماد کا احترام کرتے ہیں، تو ہم گنگے کی چوڑی بات کہنا چاہتے ہیں، ابو بکر حضور کا سسر ہے احترام کریں گے، فاروق حضور کا سسر ہے احترام کریں گے، زندہ رہنا حضور کا داماد ہے احترام کریں گے، اور یہ المتدا حضور کا داماد ہے، کٹ جائیں گے مر جائیں گے لیکن حضور کا سسرال اور حضور کے دامادوں کی عزت نعرہ لگاتے رہیں گے۔ حضرات گرامی قدر، مجھے ایک بات بتلائیے، آپ لوگ اپنی ماں کا احترام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ حضرات گرامی قدر، وہ ماں جس نے مجھے بچپن کے اندر اپنی جھولی میں کھلایا ہے، اور وہ ماں جس نے میری خواہشات کو پورا کیا، وہ ماں جس نے مجھے غسل دیا، وہ ماں جس نے مجھے نہلایا، میں اس کی محبت کا دم کرتا ہوں، اور جس کو عرش والے نے میری ماں کہا ہو، حضرات گرامی قدر، اس کا احترام کیا کروں گا؟ میں ہر رب حیدر حدید الگا احترام کروں گا، میں صدیقہ کائنات کا احترام کروں گا، میں حفصہ کا احترام کروں گا، میں ام حبیبہ کا احترام کروں گا، جب تک زندہ رہوں گا اپنی ماں کے دوپٹے کی عزت کر پڑے رہا لیرا پر رہوں گا۔ حضرات گرام، امی ایشا صدیقہ عظمت، امی ایشا صدیقہ۔ حضرات گرامی قدر، یارسین شہید ملت علامہ ایسام نہیں رہی، حضرات گرامی قدر، اور میں یہ بات بھی آپ حضرات کے سامنے رکھنے میں چاہتا ہوں، ملک کے اندر
مسلک کے اختلافات تو گوارا کیے جا سکتے ہیں، مذاہب کے اختلافات تو گوارا کیے جا سکتے ہیں، لیکن صدیق و فاروق کی توہین کو گوارا کیا جا سکتا؟ عثمان و علی کی توہین کو گوارا کیا جا سکتا؟ حسنین کریمین کی توہین کو گوارا کیا جا سکتا؟ سیدنا امیر معاویہ کی توہین کو گوارا کیا جا سکتا؟ حضرات گرامی قدر، مجھ سے بیشتر میرے بھائی نے یہ بات کہی، ایک انسان کے تقدس کے لیے، انسان کی قدر عزت کے تحفظ کے لیے، حق کے عزت کا قانون موجود ہے، ایک ادارے کی عزت کی تحفظ کے لیے توہین عدالت کا قانون موجود ہے، اور دنیا کے سارے انسانوں کی عزت اگر جمع کر لی جائے صدیق کے جوتے کے تلوے کا مقابلہ، دنیا کی ساری عدالتوں کے تقدس کو اگر جمع کر لیا جائے سیدنا فاروق کے جوتے کے تلوے کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔ حضرات گرامی قدر، اگر توہین عدالت کے قوانین موجود ہیں، حق کی عزت کے قوانین موجود ہیں، تو صدیق و فاروق کو، عثمان و علی کو، عائشہ و حفصہ کو، ان کی عزت و ناموس کو قانونی تابوت دلا کے چھوڑیں گے، اور اس کے حوالے سے آئین کو بنوا کے چھوڑیں گے، اور اس ملک کی گلا دیوار کے اوپر صحابہ اور اہل بیت کی عزت اور حرمت کا پرچم لگا کے چھوڑیں گے۔ حضرات گرامی قدر، کیا آپ اکابرین اہل سنت کا اس حوالے ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ میدان عمل میں آنے کے لیے تیار ہیں؟ اور آخری بات یہ ہے، نہ ہمارے ہاتھ میں گولی ہے، نہ ہمارے ہاتھ میں بارود ہے، نہ بندوق ہے، نہ لاٹھی ہے، نہ چبر ہے، نہ تشدد ہے، نہ نفرت ہے، لیکن ہمارے پاس صدیق کی صداقت ہے، بارود کی عدالت ہے، زمرین کی صحابت ہے، علی المرتضیٰ کی شجاعت ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہم ان اکابرین کی عزت و ناموس کا پرچم اٹھا کر انشاءاللہ میدان عمل میں آ کر رہیں گے۔ اور آخری بات یہ ہے، علامہ شہید کے لہو سے لے کر ڈاکٹر عادل خان کے لہو تک ہم نے سینکڑوں جانوں کو گنوایا، لیکن انشاءاللہ ضرورت پڑی خود بھی اپنی جانوں کو نشاور کر دیں گے، لیکن ان کے صحابہ کے پناہ جانے دیں گے، اور صحابہ کی عظمت کے لیے میدان عمل میں آنے کے لیے تیار ہو، آئینی قانونی جدوجہد کرنے کے لیے تیار ہو، ان کی تقدیس کا نعرہ لگانے کے لیے تیار ہو، انشاءاللہ سب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔